रेडियो पाकिस्तान बहावलपुर के स्टूडियो से मैं हूं मोहम्मद आशिक अब्बासी। सामीन और नाजरीन, आज हमने एक खुसूसी टॉक शो का एहतमाम किया है कि स्काउटिंग की हमारे नौजवानों के लिए क्या अहमियत है और उनके किरदार पे इसका कितनी पॉजिटिव इम्पैक्ट आता है। इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तारिक कुरैशी साहब। आप सूबाई सेक्रेटरी हैं पंजाब बॉयज़ स्काउट्स एसोसिएशन बहावलपुर के, और उनके साथ हैं जनाब अब्दुल्ला जहांजेब साहब, आप मेंबर हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम के। तारिक कुरैशी साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि नौजवानों की क्या इसके लिए प्रोग्राम की अहमियत है और क्या इम्पेक्ट आता है कि ओवरऑल नौजवान जो है वो एक बहुत मुफीद शहरी साबित होता है हमारे माशरे के लिए। अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को। सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे अपने रेडियो स्टेशन बहावलपुर में जो है इन्वाइट किया। लेकिन ये बेसिकली स्काउट्स बच्चों का मकसद जो है बच्चों को अच्छा शहरी बनाना और उनको मुफीद कामों में इस्तेमाल करना। बिल्कुल हमारे जो स्काउट तहरीक के बानी थे लॉर्ड बैडन पावर, उन्होंने 1907 में जो है इसका आगाज़ किया। सही। और उसमें पहला जो कैंप जजीरा ब्राउन सी में हुआ उसमें सिर्फ 20 स्काउट्स ने शिरकत की। फिर देखते देखते ये तहरीक जंगल की आग की तरह पूरी दुनिया में फैल गई। तो जब तस्वीर में फैल गई 1912 में जो हमारा आज सूबाई स्काउट्स हेड क्वार्टर वाल्टन में है, वहाँ पर पंजाब का पहला बॉय स्काउट्स हेड क्वार्टर जो है वाल्टन में बनाया गया। और जितने भी हमारे बहन भाई हिजरत करके पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए तो उनको वाल्टन स्काउट्स हेड क्वार्टर में रखा गया। बिल्कुल। और बॉय स्काउट्स ने उनकी बड़ी खिदमत की और जनाब क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उनको विज़िट किया और बॉय स्काउट्स को काम करते हुए देखा। इसके बाद उस वक्त एक छठी बॉय स्काउट्स जो है वो एक आलमी जमहूरी जो है वो फ्रांस में जो है मुनक़िद हो रही। सही। सरफराज रफ़ीकी जो शहीद हैं उन्होंने पाकिस्तान की फ़ौज में शामिल हुए और दुश्मन के कई त्यारे जो है वो तबाह की। सही। आज भी कई एयरपोर्ट्स के नाम और कई एयर बेसिस के नाम उनके नाम से मंसूब है। उन्होंने पाकिस्तान का कौमी परचम वहाँ बनाया, तैयार किया और 14 अगस्त 1947 को फ्रांस में लड़ाया, जबकि उनकी हुकूमत हमें तस्लीम करने को तैयार नहीं थी। वही चारे के तौर पर उन्होंने तस्लीम किया और पाकिस्तान का कौमी परचम वहाँ लगाया। जब ये लोग वापस आए तो जनाब क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इनको गवर्नर जनरल हाउस कराची में 16 अक्टूबर 1947 को मदऊ किया। और जनाब क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये चीज़ें देखकर पाकिस्तान का पहला चीफ स्काउट बनना जो है वो कबूल फरमाया। अब पहले इस तहरीक के मेंबर बने और फिर 22 दिसंबर 1947 को आपने पाकिस्तान के पहले चीफ स्काउट के हैसियत से गवर्नर जनरल हाउस कराची में हल्फ उठाया। और जो आपने खिताब फरमाया वो स्काउट्स के साथ और लीडर्स के साथ, वो हमारे लिए आज भी रोशन मिसाल जी। उसको फिर देखते देखते जो है पूरे पाकिस्तान के जो स्काउट्स हैं वो नौजवान जो है उस तरह स्काउट तहरीक में जो है वो शामिल हो। मेरा ये ईमान है कि जो बच्चा कंटिन्यू कैंप करता है हमारे पास आके, वो कभी भी हीरोइन की तरफ, क्लाशनकोव की तरफ, यानी किसी नेगेटिव एक्टिविटी की तरफ नहीं जाता, नेगेटिव एक्टिविटीज़ की तरफ नहीं जाएगा। जहाँ भी होगा वो मुल्क और कौम की जो है वो खिदमत करेगा। अगर आप हिस्ट्री उठा के देख लें कि राशिद मिनाज, शहीद निशान हैदर हो, या हमारे फोर्सेस में हो, हमारे सिविल सर्विस में हो, हमारे सियासतदानों में हो, हर कामयाब आदमी जो है वो बॉय स्काउट जो है वो जरूर रहा। हमारा मौजूदा जो सदर पाकिस्तान है उन्होंने भी अपने खिताब में ये फरमाया कि मैं बचपन में स्काउट रहा। उससे पहले जो हमारे सदर पाकिस्तान थे उन्होंने भी ये फरमाया कि मनूर हुसैन साहब ने भी ये फरमाया कि मैं स्काउट था। मैं उनके जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तो कई बचपन की तस्वीरें जो है वो भी शेयर हो चुकी हैं, जिन्होंने वो मुकम्मल यूनिफॉर्म में हैं जो उन्होंने हमें बैजेस लगाए हुए। जब बच्चा स्काउट बन जाता है तो अपने हाथ से काम करना जो है वो सीखता है। कई तो हमारे पास अब स्काउट सेंटर बड़ा गली मरी में हर साल तकरीबन 15,000 से लेकर 20,000 बच्चे जो है वो कैंपिंग करते हैं और डिफरेंट किस्म की ट्रेनिंग जो है वो हासिल करते हैं। अब मेरा ताल्लुक साहब से है कि भावलपुर से मैंने बचपन भी और जवानी के कुछ अयाम भी मैंने भावलपुर में गुजारे और यहाँ मेरा पहला जो इंटरव्यू था रेडियो पाकिस्तान से 1982 में हुआ। वो भरते तारे मुझे आज भी याद है, नसरुल्लाह खान नासिर साहब ने दिया। वो बच्चों का प्रोग्राम तो यहाँ पर ये एक्टिविटीज़ रेडियो पाकिस्तान भावलपुर ने हमेशा बच्चों की एक्टिविटीज़ को जो है वो प्रमोट की है।
اچھا عبداللہ جہاں زیب صاحب، آپ چونکہ ٹریننگ پروگرام کو ہیڈ کرتے ہیں تو ہمیں بتائیے گا کہ یہ کب کب منعقد ہوتے ہیں، اور اگر ہمارے نوجوان ان ٹریننگ پروگرامس میں حصہ لینا چاہیں تو وہ کس طرح اپلائی کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پنجاب بوائے اسکاؤٹ ہر سال کا اپنا ٹریننگ ایکٹیویٹیز کا علیحدہ اور پروگرام ایکٹیویٹیز کا علیحدہ کیلنڈر بنا. بالکل صحیح. اور اس کو جو کمپیٹنٹ فورمز ہیں وہ اس کو اپروو کرتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پروگرام سے متعلق وہ ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم 6 سال کے بچے سے لے کر 25 سال تک کے نوجوان کو دیتے ہیں. صحیح. بیسیکلی اسکاؤٹنگ ہے ہی یوتھ کے لیے، اسکاؤٹنگ از ود یوتھ اینڈ فار دا یوتھ. بالکل صحیح. اور ان کو جو ایڈلٹ سپورٹ ہوتی ہے، ان کی جو ایکٹیویٹیز یا ہم ان کو جس طرح سے تربیت دیتے ہیں اسے ہم ٹریننگ ایکٹیویٹیز کہتے ہیں. صحیح. تو یہ دونوں کیلنڈر بنتے ہیں اور یہ ہماری ضروریات کے حساب سے بنتے ہیں. صحیح. کہ ہمارے پچھلے سال کے پروگرام کو ایویلیویٹ کیا جاتا ہے، اس کا تجزیہ کیا جاتا ہے، کن پروگراموں میں بچوں نے زیادہ دلچسپی ظاہر کی، اور کون سے ایسے پروگرام ہیں جو بچے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم شروع کریں. صحیح. تو اس کے حساب سے پھر اپنے ریسورسز دیکھ کر ہم نے یہ پروگرام شروع کیے. اور میں یہاں پر خاص طور پہ یہ کہوں گا کہ اس سال پنجاب بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن نے ہر وہ پروگرام کیا ہے جس سے بچے کو فائدہ ہوتا ہو، چاہے وہ ایڈلٹ ٹریننگ ہو، چاہے وہ پروگرام ایکٹیویٹیز ہو. مثلاً ابھی ہم نے ڈسٹرکٹ سیکرٹریز کانفرنس کی، یہ کوئی 2005 کے بعد اب منعقد ہوئی. جی. اس میں ہمارے ضلعی لیڈرز نے ہمیں آگاہ کیا، ان کے ساتھ شیئرنگ آف نالج ہوئی، ان کے ساتھ ایکسچینج آف آئیڈیاز ہوئے، ان کی ریزولوشنز آئیں. اس کے بعد پھر ہم نے ٹریننگ کانفرنس کی جس میں ممبران تربیت کی ٹیم نے شرکت کی. جی. یہ سلسلہ یہیں پہ نہیں ختم ہوا. اس کے بعد پھر گروتھ آف اسکاؤٹنگ، اور ابھی ہم نے جی ایس ایل سیمینار حسن ابدال میں کرایا جس میں 170 کے قریب ہیڈ آف انسٹیٹیوشنز نے شرکت کی. تو یہ بہت بڑی کامیابیاں تھیں جو پنجاب بوائے اسکاؤٹ ایسوسی ایشن کے حصے میں آئیں. تو یہاں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارا جو پروگرام ہے، چاہے وہ تربیتی ہو یا یوتھ پروگرام ہو، وہ لوگوں کو اپیل کرتا ہے، لوگ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں. اور ہم نے ہائیکس کا بھی سلسلہ شروع کیا، بچوں کے لیے چیلنجنگ ایکٹیویٹیز بھی شروع کی، اور ہم نے ان کے لیے فن اینڈ فیلوشپ ایکٹیویٹیز کا بھی انعقاد کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ 2023 پنجاب بوائے اسکاؤٹ ایسوسی ایشن کے لیے ایک بھرپور سال ہوگا، اور یقیناً بہت ساری کامیابیاں ہیں جو ہماری منتظر ہیں. اور اگلے سال ہم ظاہر ہے کہ خوب سے خوب تر کی تلاش میں سب سرگرداں ہیں. تو انشاءاللہ پنجاب بوائے اسکاؤٹس پاکستان کی اسکاؤٹنگ میں جو اس کا قائدانہ کردار ہے وہ ادا کرتی رہے. طارق قریشی صاحب، آپ اس ادارے کی اپ لفٹ کے لیے اور اس کو مزید جس طرح کہتے ہیں نا کہ بہتر بنانے میں آپ کیا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور کیا سجیشنس ہیں آپ کے ذہن میں؟ دیکھیں، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے فرمایا کہ اہم شخصیات جو ہے وہ بچپن میں اسکاؤٹ رہی. جی. ہمارے قابل احترام جو گورنر ہیں محترم بلیغ الرحمان صاحب، وہ بھی بچپن میں اسکاؤٹ رہے. تو جیسے ہی آپ نے بحیثیت گورنر حرف اٹھایا تو آپ نے کہا بھی میں تو پہلے بوائے اسکاؤٹس کے ساتھ میٹنگ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے بوائے اسکاؤٹس کے ساتھ ہمارے ساتھ میٹنگ کی. جب میں نے انہیں بتایا کہ جی میں تو بہاولپور میں اسکاؤٹ رہا ہوں، آپ کے استاد محترم میرے استاد محترم بھی مشترکہ ہیں، تو بڑے خوش ہوئے. اور انہوں نے پھر کئی چیزوں کے لیے ہمیں ہدایت جاری فرمائی کہ یہ کریں. پھر اس کے بعد آپ مری میں تشریف لائے اور آپ نے جس جگہ آپ کا خیمہ تھا وہ بھی وزٹ فرمایا اور اپنے بوائے اسکاؤٹ سے خطاب فرمایا. اور ان کی ہدایت کی روشنی میں پنجاب بوائے اسکاؤٹ ایسوسی ایشن جو ہے اپنے کارکردگی کو مزید بہتر جو ہے وہ کر رہی ہے. مثال کے طور پر اگر ابھی آپ اس سیزن میں آئے ہیں، جیسے کہ ابھی عبداللہ جہاں سے سب فرما رہے تھے کہ ہم نے یہ ایکٹیویٹیز کی ہے. ہم بچوں کے لیے ہائیکنگ ہے، ٹریکنگ ہے، ایون کہ قومی یکجہتی کے پروگرام جو ہیں اس سندھ کے تقریباً 10 اضلاع جو ہے وہ ہمارے پاس آ کے انٹیگریشن کے طور پہ کیمپ جو ہے یہاں مری میں جو ہے وہ کرتے ہیں. سہولیات کے لحاظ سے آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ مری میں آ کے وزٹ فرمائیں تو وہاں پر ہم نے بچوں کی سہولیات کے لیے بے شمار کام جو ہے وہ کروائے. تو یہ ہم چاہتے ہیں کہ بچے جو ہے وہ آ کے بوائے اسکاؤٹس کی ٹریننگ حاصل کریں اور ان کی دلچسپی کا سبب بھی ہم وہاں پیدا کرتے ہیں. عبداللہ جہاں زیب صاحب، 1 لائن میسج آپ ہمارے نوجوانوں کے لیے، پہلے آپ کے طارق قریشی صاحب. جی میں نوجوانوں کو کہوں گا کہ ایک شخص کو شخصیت بننے میں جہاں پہ اسکول ایجوکیشن، کالج ایجوکیشن کا دخل ہے، وہاں پہ نان فارمل ایجوکیشن کا بھی بہت اہم کردار، اتنی ہی اہمیت ہے. تو برائے مہربانی نان فارمل ایجوکیشن کو بھی اپنائیے، گھروں سے نکلیے، قدرت کا مطالعہ کیجیے، اور اس کے لیے اسکاؤٹنگ سے بہتر کوئی پلیٹ فارم نہیں.
جی طارق بھائی. میں بھی یہی کہوں گا کہ بچوں کے SCOUTING کا اسکاؤٹنگ، اگر SC کو ہٹا دے تو باقی لگ جاتا ہے آؤٹنگ. تو ہم آؤٹنگ کے ذریعے جو ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کرتے ہیں. کوئی بندہ یہ کہے کہ بچے جو ہے نا اسکاؤٹ ایکٹیویٹی یا کلکولر ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں اور وہ ناکام ہو جاتے ہیں یا نکمے ہو جاتے ہیں، میں یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں. اس لیے کہ ہم نے خود اپنے بچوں کو اسکاؤٹس بنائے اور الحمدللہ وہ ہر میدان میں کامیاب جو ہے وہ زندگی میں سے. اسکاؤٹنگ کے ذریعے ہر نوجوان جو ہے وہ کامیاب ہو سکتا ہے، نہ صرف اپنے تعلیمی میدان میں بلکہ عملی طور پہ بھی پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. یہ تھے جناب طارق قریشی صاحب اور جناب عبداللہ جہانزیب صاحب. آج آپ ریڈیو پاکستان بہاولپور کے اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور جو اسکاؤٹنگ کی اہمیت ہے اور جو نوجوانوں کے اس کے پازیٹیو اثرات ہیں اس حوالے سے آج آپ نے تفصیل سے بتایا. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. بہت شکریہ.